अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, जलसा हो गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और क्या ही खूब जलसा हुआ, और इस जलसे के ऊपर एक तफसीली तज्ज़िया आपके सामने रखेंगे। जाहिर है कि पीटीआई की तरफ से और जो एक आज़ाद आप कह सकते हैं राय है, उसके मुताबिक तो पीटीआई का ये बेहतरीन और कामयाब जलसों में से एक जलसा था। हुकूमत तो ज़ाहिर आके ये बोलेगी कि ये नाकाम जलसा था, लेकिन हुकूमत की बौखलाहट किस तरह का एक इजहार है उसके ऊपर भी बात करेंगे। और ओवरऑल आज अली अमीन गंडापुर साहब पहुँचे बहुत ताख़ीर से जलसे में और शामिल भी हुए, लेकिन तकरीर ना कर सके। अब वो तकरीर कब होगी इसके ऊपर भी आपको बताएंगे। उनका एक वीडियो पैगाम आ गया है। आज काजी साहब ने एक और नया कट्टा खोल दिया है, ख़तों वाली सरकार ने एक नया ख़त लिखा है, इसके ऊपर बात करेंगे इस तफसील से इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी बात हो जाए जलसे की। लाहौर से काफ़ी दूर, मेन सिटी से काफ़ी दूर एक साइड एरिया पर, सुनसान जगह पर, वीरान जगह पर जलसा का, जहाँ पर पहुँचने के लिए काफ़ी तगोदौ करना पड़े, 2-2, 3-3 किलोमीटर आपको पैदल चलना पड़े, रुकावटें भी हों कहीं ना कहीं रास्ते में, और उसके साथ साथ आपको इस काम की तैयारी के लिए, यानी जलसा गाह की तैयारी के लिए सिर्फ चंद घंटे मिले हों, और उसके बावजूद भी एक भरपूर और कामयाब जलसा हो जाए। ये खासा सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही है। मुझे ये कह लेने दीजिए कि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद जमात है पाकिस्तान की जो पाकिस्तान के किसी भी सूबे में चंद घंटों के नोटिस के ऊपर एक कामयाब जलसा करने की सलाहियत रखती है। और इसके लिए उसे कोई बहुत बड़े इंतजामात की ज़रूरत नहीं, कोई बसें भर भर कर लोगों को लाने की ज़रूरत नहीं, कोई उसको बहुत जोशीली तकारीर करने की ज़रूरत नहीं। हद तो यह है कि उनका मेन लीडर भी उस जलसे में शरीक नहीं होता, उसके बावजूद भी लोग उमड़ आते हैं, जौक दर जौक आते हैं। वो ना तो ये तकारीर सुनने आते हैं और ना ही वो किसी इस उम्मीद के साथ आते हैं कि वो जैसे ही आएंगे तो एकदम जेल के दरवाजे खुल जाएंगे। वो सिर्फ इस इजहार के लिए आते हैं कि वो इमरान खान से प्यार करते हैं। वो सिर्फ इस इजहार के लिए आते हैं कि वो इस जाली हुकूमत से नफरत करते हैं। वो इस इजहार के लिए आते हैं कि वो इमरान खान को आज़ाद देखना चाहते हैं, इमरान खान को अपने अंदर अपने साथ देखना चाहते हैं। और वो इस इजहार के लिए आते हैं कि वो किसी से नहीं डरते। तो ये एक बुनियादी चीज़ है जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन को मजबूती के साथ खड़ा कर दिया है। इसलिए भले वो सवाबी का जलसा हो, वो संगजानी का जलसा हो, या वो फिर कहना मवेशी मंडी का जलसा हो, बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन आते हैं, रास्तों से लौट जाते हैं, ख़ार होते हैं, सड़कों पर अपनी फैमिलीज़ के साथ परेशान होते हैं, पैदल चलते हैं, थकते हैं, भूख प्यास भी बर्दाश्त करते हैं, गर्मी सर्दी भी बर्दाश्त करते हैं, लेकिन आ जाते हैं, रुकते नहीं। ये जलसा इसलिए भी बहुत अहम था कि ये काफ़ी अरसे के बाद पंजाब में और ख़ुसूसन लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बहुत अरसे के बाद ये बड़ा जलसा था। और इस जलसे के लिए बड़े अरसे से कोशिश की जा रही थी, इजाज़त नहीं मिलती थी। कल भी इजाज़त ऐसी थी ना देने जैसी कि बिल्कुल आखिरी मौके पर दो, कहीं साइड एरिया पे फेंक दो, कोई पहुंच ही ना सके, कोई आ ही ना सके। लेकिन जनाब ये क्या, सारे अंदाजे गलत साबित हो गए। लोग तो फिर भी आने लगे, और ये खालिस्तन आप कह सकते हैं कि पंजाब के लोग थे जो उस वक्त जलसा गाह में मौजूद थे, क्योंकि जो इधर उधर से काफ़िले आए थे वो तो बिल्कुल टाइम ख़त्म होने के बाद पहुँचे थे। तो ज़्यादा जो ये सारा क्राउड आपको नज़र आ रहा था जलसा गाह में, ये तो लाहौर के लोग थे, या बिल्कुल जो कोई आसपास के सेंट्रल पंजाब के लोग थे, बल्कि ज़्यादातर ये था ही पावर शो लाहौर का। तो लाहौरियों ने आज एक दफ़ा फिर 8 फरवरी का फैसला दोहरा दिया है कि वो जहाँ उस वक्त खड़े थे वो वहीं आज भी खड़े हैं, और खौफ की वो फ़ज़ा बरकरार नहीं रही। पहले तो वो फिर भी निकलते हुए थोड़ा शायद सोचते, लेकिन वो आज जिस तरह निकले हैं उसने ये बता दिया है कि अब वो कुछ नहीं सोच रहे सिवाय इसके कि वो क्या चाहते हैं और वो उसका इजहार चाहते हैं। और यही वजह है कि आज ये पंजाब हुकूमत के लिए, शरीफ ख़ानदान के लिए एक परेशानी का बाइस बन गया जलसा, क्योंकि उन्हें ये उम्मीद नहीं थी कि आखिरी चंद घंटों में भी इजाज़त के बावजूद इस वीरान जगह को इस तरीके से, इस अंदाज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर, सपोर्टर, कारकुन भर डालेंगे।
यही वजह है कि 3 बजे तक तो फिर भी काफ़ी हद तक लोगों को आने दिया जा रहा था, लेकिन उसके बाद फिर हंगामी सूरत हाल में कई रास्ते बंद करना शुरू कर दिए गए। इंटरनेट सर्विस भी बंद कर दी गई ताकि फुटेजेस, एक दूसरे से राब्ता, इन तमाम चीज़ों में मुश्किलात दरपेश रहें। और फिर उसके बाद काफ़ी हमने देखा कि लोगों को इस जगह तक पहुंचने में भी मुश्किल हुई। और फिर ख़ास तौर पर जो केपी का काफ़िला अली अमीन गंडापुर साहब लीड करते हुए आ रहे थे, उसको तो 2-3 मकामात पर कंटेनर्स लगाकर बाकायदा रोका गया, वक्त ज़ाया किया गया ताकि वो जलसा गाह पर मुकर्ररा वक्त तक ना पहुंच सकें। क्या अली अमीन गंडापुर साहब किसी अंडरस्टैंडिंग के तहत जलसा गाह तक जानबूझकर नहीं पहुंचे और वहाँ पे तकरीर नहीं की? इसके ऊपर एक मुख्तलिफ किस्म की डिस्कशन चल रही है, उसके ऊपर अलग से बात करते हैं। लेकिन पहले ज़रा हम जलसे की जो सारी सूरत हाल रही उस पर फोकस करेंगे। तो आज के जलसे में लोग तकरीर सुनने नहीं आते, वो ये कहने नहीं आते, देखने नहीं आते कि उन्हें बताया क्या जा रहा है, वो सिर्फ अपने दिल की मानते हैं और दिल की सुनकर वो आ जाते हैं। तो इसलिए लाहौरी आज छा गए और वो यहाँ पहुँचे, बड़ी तादाद में पहुँचे। जो बाद में फुटेजेस आई हैं, आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि उसमें क्या क्राउड की सूरत हाल है। और फिर सबसे बढ़कर ये कि जोश जज्बा वो बड़ा देखने लायक है। आज जलसे में मुख्तलिफ जो मुकर्रीन थे खिताब करते रहे, सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर गौहर, सब ने मुख्तसर खिताब किए और एक नॉर्मल से उनके खिताब थे जो हुआ करते हैं। ज़्यादा जो एक जोशीला खिताब मुतवक्के था वो तो ज़ाहिर है अली अमीन गंडापुर साहब का था, जो कि वो कर नहीं सके। उसकी वजह ये बनी कि जैसे ही 6 बजे का वक्त हुआ, उसी वक्त ये पुलिस और इंतज़ामिया जो है वहाँ पर पहुँच गई और उनकी तरफ से ये ज़ोर लगाया गया कि जलसे को फौरी तौर पर क्लोज़ किया जाए क्योंकि वक्त ख़त्म हो गया है। एग्रीमेंट के तहत जो 3 से 6 का टाइम था वो मुकम्मल हो चुका है। इसके बाद जो साउंड सिस्टम जिसकी जिम्मेदारी थी डीजे, उन्होंने आके वो बंद कर दिए गाने तराने और साथ में माइक सिस्टम भी बंद कर दिया और कहा कि जी अब जलसा ख़त्म हो गया। और उसके बाद कहा कि आपका भी शुक्रिया। और फिर स्टेज से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप थी, पुलिस ने उनको भी नीचे उतार दिया और स्टेज खाली करवा लिया। अब यहाँ पर एक अजीबोगरीब सूरत हाल बन गई क्योंकि सारी लाइट्स ऑफ कर दी गई अचानक से, बिल्कुल उस तरह जैसे शादी हॉल्स में होता है कि वक्त ख़त्म हो जाए और एकदम से लाइट्स ऑफ कर दी जाती हैं। लेकिन यहाँ पर ख़तरनाक सूरत हाल ये थी कि इतने घुप अंधेरे में अल्लाह ना करे कोई भी वाक़या, कोई भी परेशानी की बाइस बनने की चीज़ हो सकती थी, क्योंकि भगदड़ मच सकती है अंधेरे में। अल्लाह ना करे इतनी बड़ी तादाद में लोग हैं, वो कैसे, उन्हें कुछ दिख नहीं रहा, ऊंचे नीचे रास्ते भी हो सकते हैं, ना हमवार जगह हो सकती है, कुछ भी ऐसी सूरत हाल बन सकती है। लेकिन बिल्कुल इस बात को खातिर में ही नहीं लाई इंतज़ामिया और टोटल इन्होंने ब्लैक आउट कर दिया। वहाँ पे भी खैर मोबाइल लाइट्स ने जो एक नया उसको पूरा जलसे को मंजर दे दिया, वो भी कमाल ही हो गया। लेकिन बहरहाल ये एक ख़तरनाक मूव थी पंजाब हुकूमत की तरफ से। उसके बाद हम देखते हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब का रास्ता जो था वो ख़त्म अभी नहीं हुआ था और वो काफ़िला उनका दूर ही था। फिर काफ़ी देर बाद, 1 घंटे बाद जाकर उनका काफ़िला वहाँ पहुँचा। वो आए, उन्होंने कहा कि जी मैं पहुँच गया हूँ, मेरी हाज़िरी कबूल हो गई है और आप मेरा सलाम कबूल कीजिए और मैं अब आपसे शुक्रिया अदा करके यहाँ से रुखसत होता हूँ। मेरी आपने जो यहाँ पे वेलकम किया उसके लिए भी शुक्रिया। और उसके बाद फिर गाड़ी में बैठकर उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया और कहा कि सबको मेरी तकरीर का इंतज़ार था। अब ज़ाहिर है यहाँ पर मोबाइल्स का भी इशू है और फिर जिस तरह से साउंड सिस्टम वगैरह बंद कर दिया गया तो तकरीर मैं नहीं कर सका, लेकिन अब तसल्ली के साथ जाकर मैं कल तकरीर करूँगा। जो मेरा खिताब है वो आप कल सुन सकेंगे। तो ऐसा नहीं है कि वो अब खिताब ही नहीं करेंगे या जो कोई इस तरह की सोच है कि जी उन्होंने कोई जानबूझकर किया या नहीं। अब कुछ लोगों का ये कहना है कि जी ये एक अंडरस्टैंडिंग थी कि जी अली अमीन गंडापुर साहब को रोका भी ना जाए, क्योंकि अगर रोकते तो ये भी एक तासुर गलत जाता कि जी एक चीफ मिनिस्टर को रोका, सुबाहियत को हवा मिलती, तसादुम का ख़तरा होता। तो इसलिए उन्हें आने तो दिया गया, लेकिन जानबूझकर फौरी तौर पर जलसे को क्लोज़ करवा दिया गया। उन्हें वहाँ तकरीर नहीं करने दी गई क्योंकि उस वक्त भी इस्लामाबाद के जलसे में भी मसला उनके आने का नहीं था, मसला उनकी तकरीर का था। तो आज उन्हें उस तकरीर से महरूम करने की कोशिश की गई जो किसी हद तक कामयाब भी हो गई। तकरीर तो बहरहाल वो नहीं कर सके आज जलसे में, लेकिन जो वो चैलेंज था कि वो अटक पुल क्रॉस नहीं कर सकेंगे, आ नहीं सकेंगे, बहरहाल वो उन्होंने पूरा कर लिया। वो आए भी, वो शामिल भी हुए और उसके बाद एक बहुत बड़ा क्राउड जमा करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस बात को बिल्कुल साबित कर दिया कि पीटीआई का गढ़ अब लाहौर है, नून का गढ़ ये नहीं रहा। और जो पंजाब हुकूमत ने इतनी उछल कूद लगाई होती है टिकटॉक के ऊपर कि जी बड़ी को काम हो रहे हैं, लोगों ने उठाकर वो सारे फेंक दिए कूड़ेदान में। और किसी ऐसे आपके जो आर्टिफिशियल इक़दामात हैं उनसे ये लोग मुतासिर नहीं हुए, वरना वो आज इस बड़ी तादाद में इस शहर के लोग इस जलसे
جلسے میں شامل نہ ہوتے، لیکن انہوں نے اٹھا کے بتا دیا ہے کہ یہ جعلی حکومت ہے، اس کے جعلی اقدامات ہیں، انہوں نے ان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچایا اور اسی وجہ سے وہ اس کو آج بھی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو آج پنجاب حکومت اسی وجہ سے پریشان دکھی، کیونکہ 10 مرتبہ ان کے وزراء نے آ کے پریس کانفرنسیں کی، بار بار آ کے یہ پریس کانفرنسز کر رہے تھے۔ بھئی اگر اتنا ہی ناکام جلسہ تھا تو آپ کو ضرورت کیا پڑی ہوئی تھی کہ بار بار آ کے آپ لوگوں کو بتائیں کہ جی یہ ناکام جلسہ ہے، یہ ناکام۔ اگر واقعی یہ اتنا ہی غیر ضروری تھا تو آپ کو بات کرنے کی ضرورت نہیں، پھر تو کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ بار بار آ کے آپ کو یہ نیریٹو اگر بنانا پڑ رہا ہے کہ یہ ناکام جلسہ ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ تو پریشان ہیں۔ اور واقعی ان کے چہرے پر، مختلف جو وزراء آئے ہیں ان کے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی تھی، جیسے پتہ نہیں کیا ہونے لگا ہے، عجیب گھبراہٹ کا عالم تھا ان کے چہروں کے اوپر۔ اور پھر جھوٹ بھی وہ ایسے کانفیڈنس سے بولتے ہیں کہ جی 1500 لوگ تھے، 1600 لوگ تھے۔ مطلب اب یہ تو اپنے آپ کو ایک جس کو کہتے ہیں تنقید کے لیے پیش کرنے والی بات ہے، مذاق اڑوانے والی بات ہے کہ آپ اتنے ہزاروں کے بلکہ لاکھوں کا شاید جلسہ ہو اور اس کو آپ اٹھ کر کے یہ کہہ دیں کہ جی 1500 لوگ ہیں۔ تو اس کے اوپر تو لوگ آپ کی صرف میمز ہی بنا سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کی بات کو سنجیدہ تو کم از کم نہیں لیا جا سکتا۔ تو یہ آج ان کی سارا دن کی صورتحال تھی۔ آخر میں تو آ کے انہوں نے پھر پولیس کو کہہ ہی دیا کہ جی بس کر دو، اب راستے بند کر دو، اب اور لوگ نہیں آنے چاہیے، پہلے ہی بہت آ گئے ہیں، یہ تو ہماری توقع سے بھی زیادہ لوگ آ گئے۔ اور اس وجہ سے پھر انہوں نے ہنگامی طور پر لوگوں کی آمد کو روکنا بھی شروع کر دیا۔ لیکن یہ جو مرضی کہتے رہیں، اب وہ دور نہیں ہے کہ آپ آ کے صبح 10 بجے کی فوٹیج چلا دیں گے اور کہیں گے کہ دیکھیں جی جلسہ ناکام ہو گیا اور لوگ مان لیں گے۔ جو بعد میں فوٹیجز آ رہی ہیں اس میں صاف پتہ چل رہا ہے کہ کتنے لوگ ہیں۔ تو آپ یہ تو کر سکتے ہیں کہ 5 کو آپ 8 کر لیں یا 5 کو آپ 3 کہہ دیں، لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ 5 کو آپ 100 بنا دیں اور کہیں کہ دیکھیں جی بہت جلسہ ہے۔ تو جو جلسے کے لوگ ہیں وہ ہیں وہاں پر، وہ نظر آ رہے ہیں۔ تو وہ 19-20 کی کوئی ڈنڈی ماری جا سکتی ہے، لیکن اتنی بڑی بڑی ڈنڈیاں نہیں ماری جا سکتی۔ اور یہ بات ان بیوقوف لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ جب جھوٹ بولتے ہیں تو اپنا ہی تماشا بنواتے ہیں، اس کے علاوہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ جو امپیکٹ ہے وہ نظر آ رہا ہے اور وہ انٹرنیشنل میڈیا دیکھ رہا ہے، وہ کور کر رہا ہوتا ہے۔ جو انڈیپینڈنٹ صحافی ہیں وہ اس بات کو مان رہے ہوتے ہیں کہ جی جلسہ تھا۔ کوئی دکھائیں تو صحیح ایسی اس وقت سیاسی جماعت جو بغیر لیڈر کے اتنا بڑا جلسہ کر کے دکھائے۔ بغیر لیڈر کے تو چھوڑیں آپ، میرا خیال ہے کہ اگر سارے بھی مل کے، تمام لیڈرز بھی، زرداری صاحب بھی آ جائیں، نواز شریف صاحب بھی آ جائیں، میاں صاحب، یہ چھوٹے میاں صاحب بھی آ جائیں، مریم نواز صاحبہ بھی آ جائیں، باقی بھی جو کراچی والے اور ادھر ادھر سارے جو انہوں نے اکٹھے کیے ہیں، سارے آ کے ایک جگہ پہ جلسہ کر لیں، تب بھی یہ لوگ اتنا کراؤڈ نہیں اکٹھا کر سکتے جتنا عمران خان کے بغیر صرف اس کے نام کے اوپر کراؤڈ اکٹھا ہو گیا ہے، اور وہ بھی اس ویرانے میں، اور وہ بھی آخری چند گھنٹوں کے اندر۔ تو یہ ایک ڈفرنس ہے جو آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ عوام کدھر کھڑی ہے، عوام چاہتی کیا ہے، اور ہم ہیں کہ مسلسل اس کو دبا رہے ہیں اور اس کی بات نہیں سن رہے ہیں، اور اس کے لیے ہم ہر آئین اور قانون کی حد بھی پھلانگتے ہیں، ہر غیر قانونی کام بھی کرتے ہیں، لیکن جو عوام کہہ رہی ہے اس کی ہم بات نہیں سن رہے۔ لیکن عوام بھی وہاں سے پھر ٹس سے مس نہیں ہو رہی، وہ بھی اسی جگہ پہ کھڑی ہوئی ہے جہاں 2 سال پہلے کھڑی تھی، 2022 سے کھڑی ہے، اور وہ کہہ رہی ہے ہمیں وہی بندہ چاہیے۔ چاہے وہ عمران خان جس رات نکلا ہے، اس رات جب لوگ نکلے ہیں جس تعداد میں، اور چاہے وہ آج تک کے جلسے میں ہونے والی تمام تر درمیان میں جتنی جد و جہد ہے، جتنی فستائیت ہے، جتنا جو کچھ بھی آپ لگا لیں، اس کے باوجود عوام کا فیصلہ وہیں پہ ہے۔ رادر وہ زیادہ مضبوط ہوا ہے، زیادہ اس میں کنوکشن آئی ہے، اور لوگ زیادہ تعداد میں اس کے ساتھ جڑے ہی ہیں، کم نہیں ہوئی اس کی تعداد۔ تو یہ ایک وہ ڈیفرنس ہے جو یہ حکومت بھی نہیں سمجھ رہی، اس حکومت کے بڑے بھی نہیں سمجھ رہے، اور مسلسل ایک غیر ضروری لڑائی میں اپنی طاقتیں بھی صرف کر رہے ہیں، اور ایک گراوٹ کا بھی شکار ہو رہے ہیں، چاہے وہ سیاسی جماعتیں ہوں، چاہے بھی کوئی بھی غیر سیاسی حلقے ہوں۔ لیکن بظاہر ہر ایک کو صرف اور صرف ہزیمت کا سامنا ہے، اور اگر کوئی اس کیس میں یہ کہہ لیں کہ اونچا ہو رہا ہے یا عزت پا رہا ہے تو وہ وہی ہے جو قیدی نمبر 804 ہے، جو اڈیالہ کی کال کوٹری میں بند ہے۔ اب آگے کا کوئی لائے عمل دے نہیں سکی پی ٹی آئی اس طرح سے، لیکن بیرسٹر گور صاحب نے کچھ تھوڑا سا ہنٹ ضرور دیا ہے۔ میاں والی میں جلسہ ہوگا، فیصل آباد میں جلسہ ہوگا، پنڈی میں ہوگا، ملتان میں ہوگا، اور یہ پنڈی میں لاسٹ لانگ مارچ کی کال دی جا سکتی ہے، اور اس کے لیے بھی کچھ وقت باقی ہے۔ بہرحال یہ جمود جو تھا کہ پنجاب میں جلسے نہیں ہو رہے، وہ اب ٹوٹ چکا ہے، اور پی ٹی آئی کو یہ اندازہ ہو چلا ہے۔ وہ جان بوجھ کے کوئی چھیڑ چھاڑ تو نہیں کر رہے کہ بلا وجہ نہیں جی ہم لازمی 8 بجے تک جلسہ کریں گے، اس کے لیے اگر ہمیں انتظامیہ کے ساتھ لڑنا پڑے، پولیس کے ساتھ، حکومت کے ساتھ لڑنا پڑے تو ہم لڑیں گے، یا اس طرح وہ جان بوجھ کے کوشش کر رہے ہیں کہ وہ کوئی متنازع چیز کے ٹریپ میں نہ آ جائیں۔
اور کوشش یہ کر رہے ہیں کہ اچھے طریقے سے پرامن طریقے سے ہی صحیح، بے شک کہیں پہ کمپرومائز بھی کرنا پڑے. آج ظاہر ہے دیکھنے والے کو برا بھی لگتا ہے کہ یار اتنی دور سے قافلہ چل کے آیا، تقریر نہیں کر سکا، تو برا بھی لگتا ہے. لیکن وہ کہتے ہیں یہ ہم برا لگنا برداشت کر لیں گے. کئی جلسے اگنور بھی کر دیے، ملتوی بھی کر دیے، وہ بھی ہو گیا. لیکن وہ جان بوجھ کے کوشش کر رہے ہیں کہ حکومت کے ہاتھ کوئی ایسا موقع نہ لگے کہ جہاں پر دوبارہ یہ کوئی ان کو دیوار سے لگانے کی اپنے ہاتھ میں نئی کوئی ایسی چیز پکڑ لیں جیسے 9 مئی کا معاملہ تھا. تو اس وجہ سے پی ٹی آئی محتاط بھی ہے لیکن اپنی جدوجہد بھی جاری رکھے ہوئے. لیکن اب بہرحال جمود انہوں نے توڑ لیا ہے پنجاب کا، اور اب جو ہے وہ حکومت کے لیے یہ کوئی اچھی خبریں نہیں ہیں. آخری جو حکومت کی امیدیں ہیں وہ یہی ہے کہ یہ جتنی بھی قانون سازیوں میں اور چتر چلاکیوں میں اپنی کوئی بھی تعداد بڑھا کر نئی قانون سازیوں کے ذریعے اپنے جو طاقتور لوگ ان کے ہاتھ میں ہیں یا یہ ان کے ہاتھوں میں ہیں انہی کو مضبوط کر سکیں، اور اس کے لیے ان کا کام جاری و ساری ہے. اس سلسلے میں جی آج آپ نے جیسے کہ دیکھا ایک اور پی ٹی آئی کو نشست دے دی گئی ہے، پیپلز پارٹی کو ایک نشست اور دے دی گئی ہے سمینہ خالد گھرکی صاحبہ کی، اور یہ اضافی نشست ہے جو ان کو ملی ہے، جو مخصوص نشست ہے. اسی طرح سے ایک اور کیس بھی فکس ہو چکا ہے علی گوہر بلوچ صاحب کا نظر ثانی کا، تو وہ بھی اسی مہینے فیصلہ بھی آیا، اسی مہینے درخواست نظر ثانی کی آئی اور قاضی صاحب نے اسی مہینے اپنے بینچ کے سامنے اس کو لگا بھی دیا ہے. تو وہ بھی ایک نشست دی جا سکتی ہے. لیکن قاضی صاحب جو ہیں وہ پوری سہولت کاری باقاعدہ جاری رکھے ہوئے ہیں. آج قاضی صاحب نے رجسٹرار صاحب کو ایک خط لکھا ہے، اور یہ خط جو ہے قاضی صاحب لکھتے ہیں کہ جی جو آپ نے 8 ججز نے مخصوص نشستوں کے حوالے سے ایک وضاحت جاری کی تھی، اس کے حوالے سے وضاحت مانگی ہے رجسٹرار سے کہ جی یہ درخواست کب آئی، کب فکس ہوئی، کب اس پہ سماعت ہوئی، کب اس کا نوٹس جاری کیا گیا، کب اس آرڈر کو کاز لسٹ میں ڈالا گیا، کمیٹی کے سامنے کیوں نہیں رکھا گیا، اور اس ٹائپ کے 9 کوئی سوالات جو ہیں وہ قاضی صاحب نے رجسٹرار صاحب سے پوچھنی ہیں. اب اصل بات یہ ہے کہ جو فیصلہ تھا مخصوص نشستوں کا، اس میں ان 8 ججوں نے خود ہی یہ بات لکھی تھی کہ اگر آپ کو ان فیصلے سے متعلق امپلیمنٹیشن میں کوئی پرابلم ہے تو آپ ہمارے ہی ساتھ آ کر ڈسکس کر سکتے ہیں اور ہم سے وضاحت لے سکتے ہیں. تو اس لیے الیکشن کمیشن نے ڈائریکٹ ادھر ہی بھیجا، اور انہوں نے اس کے اوپر چونکہ اس کے اوپر کوئی سماعت نہیں ہونی تھی ایسا، وہ صرف انہوں نے اس کی ایک ایکسپلینیشن دینی تھی، تو وہ انہوں نے اس پہ مزید ایکسپلینیشن دے کے اس کو جاری کر دیا. لیکن اس چیز کو جو ہے وہ ایک ایشو بنایا قاضی صاحب نے. یہ کوئی ایسی باقاعدہ درخواست اپیل نہیں تھی، نئی پٹیشن نہیں تھی کہ جس کو پہلے ججز کمیٹی میں رکھا جاتا ہے اس طرح. لیکن قاضی صاحب نے چونکہ لڑائی کا فیصلہ کر رکھا ہے، اور اب یہ لڑائی اتنی کھلے طریقے سے لڑی جا رہی ہے کہ اب کوئی لحاظ بھی نہیں رہ گیا اس میں. پہلے تو ہوتا تھا کہ چلو جی گھر کی بات ہے، آپس میں ہی طے کر لیں معاملات کچھ ڈھک چھپا کے، لیکن اب یہ چیزیں کھل کے سامنے آ چکی ہیں. اور قاضی صاحب نے اب یہ سوال پوچھ کر جب اس کے اوپر جوابات آئیں گے اور باقی ججز اپنا موقف دیں گے تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ تو بالکل آمنے سامنے آنے والی بات ہو جائے گی. تو یہ جو جلد بازیاں ہیں اور یہ جو قاضی صاحب کی پھرتیاں ہیں، یہ کافی زیادہ جو ہے خود قاضی صاحب کے اوپر تنقید کا باعث بھی بنتی ہیں، اور پھر اس کے بعد یہ کہ ججز بھی اس کی وجہ سے خود قاضی صاحب کے خلاف ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو اسی وجہ سے پہلے بھی قاضی صاحب جو ہیں وہ اپنی اکثریت کھو چکے ہیں جو موجودہ سپریم کورٹ ہے، اور اب ان کو ایڈ فراہم کرنے کے لیے مزید ججوں کی تعداد بھی بڑھائی جا رہی ہے. پہلے بھی 2 ایڈ ہاک لے کے آئے ہیں، اب اور ججز کی تعداد بڑھانے کی بات ہو رہی ہے. تو یہ سب بھی اسی وجہ سے ہے کہ قاضی صاحب کو اسٹرینتھن کیا جا سکے سپریم کورٹ میں. ادروائز جو اس وقت قاضی صاحب ہیں ان کے اپنے ججز ان کے ساتھ نہیں کھڑے، اور یہ بات قاضی صاحب کو پتہ ہے. اب باقی آپ حکومت کی مسلز کے اوپر جتنی لڑائی لڑنا چاہتے ہیں وہ لڑ لیں، لیکن الٹیمیٹلی چیزیں جو ہیں وہ اس نہج پر آ رہی ہیں، اور اب اس کے اوپر جو ہے ظاہر ہے اور مختلف آوازیں بھی اٹھ رہی ہیں. آج فاروق ایج نائک صاحب نے انٹرسٹنگلی اس پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں جو ترمیم کی گئی ہے اس کے اوپر تحفظات کا اظہار کیا اور کہا کہ جی یہ جو ہے مناسب نہیں تھا. حالانکہ مزے کی بات یہ کہ ان کے اپنے صدر زرداری صاحب نے یہ آرڈیننس جاری کیا اپنے دستخط کے ساتھ. تو یہ سب کچھ اب چل رہا ہے، لیکن آئندہ آنے والے دن جو ہیں وہاں پر اب جو معاملہ ہے 2 جگہوں پر آپ فوکس رکھیے. ایک تو جو مزید پی ٹی آئی جلسے کرے گی وہ بھی، اور دوسرا جو یہاں پر عدالتوں میں اب آگے آنے والے دنوں میں صورتحال بنے گی وہ بھی
کافی فیصلہ کن ہوگی. آخر میں صرف یہ کہ اگر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ جی کوئی انڈرسٹینڈنگ تھی یا کچھ بھی, تو میرے خیال سے پھر تو علی امین گنڈا پور صاحب کو آنے دینا چاہیے تھا. اگر وہ یہ سمجھتے تھے کہ علی امین جان کے نہیں آ رہے اور وہ تقریر خود اوائڈ کر رہے تھے, تو پھر تو انہیں چاہیے تھا اور فیسیلیٹیٹ کرتے ان کو اور کہتے کہ آؤ اور کرو, تاکہ وہ مزید پھنستے. تو آپ کو علی امین کو گنڈا پور کو ریسکیو کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ تو یہ ایک بڑا عجیب سا آرگیومنٹ ہے. لیکن بہرحال یہ ایک انٹرسٹنگ بات ہے کہ ابھی علی امین گنڈا پور صاحب کی تقریر باقی ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.